تفصیل سان اندر کن باشید پاکس من کہ بحثیت مسلمان سن زمداری کیا شدید بوز ایسی بحثیت آخ کشور یوس ایس پانی حقی خود ارادیت جدو جہد جاری تھوز شی تیشی یسان کہ ہندوستان کی گاشبان تو ظالمان تو بیازی جابران قبض نشکس ایسی نجات پیلن تنی خاطر چو ضرور کے استاو پانی جدوجہد جاری سرور تمن شہیدن ہند شہادت تو پاس لحاظ تھاون یم شہید اس ونجک تم بت یم قومن پیش کرمت چھ اس گس پنن قربانیوں اس پانی قدر کرن یم قربانی نہ صرف لیڈر و یو جسمن چھ بلکہ یم قوم کی قومن جس کی قربانی اس گس ام کتن تہ خیال تھاون یم لوگ سن جیلن من سن بھائی سن جوان اسی ہی اڑ بزرگ تہ بان چھ تمن ہند تسو خیال تاون کہ اس گسو تم مشراون کی تہذ قربانی گسو نا مشراون کی تم چھ کن جرمس مز آمت بند تاون کی یا ان پھانسی کوٹن پہ یم سن عزیز زبڑ یہ جانباز اخ محمد مقبول بٹ صاحب مرحوم مغفور بی افضل گورو صاحب پرو صاحب یہ واتان جامع شہادت پوش کرنے پتہ واتن سہ خدائے پاکن پنس جنتس من تس سس بے دردی آئی کر ہندوستان کی طرف کہ تس آو قانونی حق پنہ صفائی ہن دن کی اس گسو یہ خیال تاون کہ تم لوگ گھن اس مشید گھن کی تمہ ظلم کور برداشت سہ کور تمہ سانہ خاطر امہ کاز تو مشن خاطر برداشت اس اگر وہ پان آز مسائل ثٹو تو اہ تربس دمو ترجیح پن گھرن من روزنس ترجیح دمو امہ اعتبار کہ اس گھو نا پگہ ووٹ تراونی نیرن کی اس گسو ووٹس اور یہ بائیکاٹ گسو دنیا سے ہائت دن کہ بہرحال پنس حق و انصافس پہ مبنی آزادی ہندس مطالبس پہ سنجیدگی سان جدوجہد جاری تھت اس دن پن قربانی ضائع تہ گھن کی اور جدوجہد جاری تھت کرو اس ہندوستان کے گاشبان قبضہ نش انشاء اللہ نجات حاصل مگر فوری طور سے ونکس ام کتن ضرورت کہ اس گھن خاموش روزن کی گرک گھرن من بہت جوان تہ گھن یہ کرن بزرگ تہ گھن یہ کرن ماجہ بینی کور تہ گھن یہ کرن کہ ان یہ کت ون آس وز کی کنن تامت کہ تم آن زانا کہ یت الیکشنس سان خاطر فائدہ یہ الیکشن سان غلامی ہن زنجیر زیادہ مضبوط کران یم الیکشن اس غلام بناونچ اخی کوشش تو اخ سازش آسان اس گسو امو نش پن پان دور تھاون پنہ رائے ہند گھن ام الیکشن من حصہ نت پن ایمان ضائع کرن کی اس ورو نا پگہ تیل با ایمان کی اگر اس اتن لوکن تات گاشبان نظام پن ووٹ دت سپورٹ دت اس کرو ات من حصہ نینچ کوشش یہ گھو سارے تامت یہ پیغام واتن تحریک حریت یس زن جناب سید علی گیلانی سندس قیادت من یہ برسری جدوجہد تک پہ تک تحریک حریت کن صفن من جوک در جوک یہ شامل گھن جوان بالخصوص دان تمہ خاطر مخلصان دعوت کہ تم کرن تمک صفہ مضبوط پتہ کرن آزادی ہندس جدوجہدس من ات پن حصہ ادا ات پہ سانو شہیدو کور سانو اسیرو کور سانو تمو ماجو بینو تو کورو کور یہ عصمت آئی لٹان خدا تعالیٰ دینو تہ توفیق ات جذبس اس تہ ہاوش کوشش تو بائیکاٹ کامیاب بنانے کی کوشش کریں علیم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین آمین السلام علیکم اچھا مرن ماس ام سی خبر گیلانی صاحب نے دمو سات آزادی دمو سات شہیدن ہند مشن دمو سات خبر ام سی مارن نہ اللہ تعالیٰ ون یس رسول سادی مشن دی سات وانہ ہو امات واہیا ہے میں یہ ٹاٹ رسول چا سات دن سی صحابن ون نہ موت دیوان حضرت زندگی دی کچھ دیوان حضرت گو یہ چھن ہندوستان اس ہندوستان ان تیلی و تیم اس و تہ وری جیل کھی دفن گوری گو ٹھیک مگر تمو یہ ساس لٹہ شہید کریں اس گئی شہید اس تیتھی کن مندوبان کن نہ نہ شکلی میں فرق آمت پرابلم گئی مکان مکلو برین ٹیومر گو مگر یہ اللہ تعالیٰ کچھ زند تھوان مرت ہک دن طاقت مگر اگر وہ مسلمانوں مزید سادی تم مارنس
کوشر مارنس ظلم کرنس جبر کرنس تیچا شایان شان تیچا شایان شان یستن الیکشن یر بوچ شهیدن هندی کونوک شو کسم پنن مگر جبری طوری تین گار گار گیزن شوان دزاق مو شهیدن هندی کونون و یسی آز بیتو گار شهیدن هندی زخمان بطیو تو میون یچ سوری هیو کامل کبر نیشتر حتوان حیوان ما یک کن خواجه کزر حتایم گئی سوری هندوستانی تیج بی دی پی ایس کانگریس ایس پیپلز پارٹی ایس آزاد ایس یم چه ساری کشیر هندوز کونوس پر سیاست بیشا پوز گرا پوز اچه با دیم امی برونت دا کر با بیگ دیم با اکر پوشتر رسا سپوری زیو توی پاس گئی پاتا تو نسرت والا تو سمم والا سنے آن قریب از گفر ہندوستان کی ظلم نش آزاد نش مگر پوت تجی واکوی مثلا گیلانی صوبس بود بنان ہندوستان کے ایک جرنل تو ڈاکٹر مول میں ایس بوڑے کو چھے مہینے نکلے گی شہری تھی مانی پتر ہے تکای دو باتا شونی باکو چن چوز کنسر آج چو موانس مانی کیس بیشو پانشید بود بیشو امیس دل تیو تاتی وال ترے میں حتا بیشو اس گار بلیٹ کرن پانشید وری وان سادا وری جیل یاسا مر شہری تانه گوی سات وی مران چرو بره یا و پولا یا سایری دشمن میمران سفلا سو مودا دکانه گزیرو میس فالا سو می شاک هست را سهل بود پاتین دلیا سو اس می راحت کرام پول مش هست دوبون سمان ده می پین سبر ده بادر آس هست بادر مز تاف کیود می دوست بلکل اگر سبا وانه تاف کیود سو ده با کاله اینی می سی می هر بانی کری شروع هایی می کس می جی شروع تا جو دلی مز آخی ماما تمیلی هند کتاب بودمز می پر تو کوری نیکا چادای بیشتر من دلیم ات من آن یک حق بیسم از امام است. از دیوان ساعت امام است مگر مرد نپاد زنده چنین دیوان. ول ایکس امام است دیوان زنده ساعت. والا کتروش آزادی شد. آقا ام برود که بابا گرایند. مجاهد اسلام سر. اینچ پرنسپل سکتی می برم اون رو گلنی سافس. سوال. ایت کری. فانت می برند نسیت راست پای بیس کار بابا گرایند. بسم الله بسم الله بسم. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم پیر صفلا صبن کر تو برکن از اندر تی نبری تفصیلی کا امی پاتچن بیکن تقریر ضرورت کی البتہ اک چیز چھو یز انسانی خطر انتہی اہم چھو سو گو یز پتمن 65 ورین مچھ اس سوری پھریب کری یس یتی الیکشن کس ناوس پٹ رچاون ایون چھ یت قومس کیا میول آز تان کس ترقی یت قومس صرف قشر سن ایمان یم کنن قشر سن سودا کرن یس یم یت سان گردن پہ سوار گھن یہ کیسا یت خون خرابہ گومت سوری چھن حکمران ہندس کلس پہ یمو ریاست جموں کشمیر اکس منصوبس تحت ہندوستان غلام بنو حالانکہ کشیر اس نے ہندوستان کا حصہ نہ تمہ سات نہ آج یہ ہندوستان حصہ یہ اس یہ پتمو پانچو ہتو ور پہ غلام روزمت مگر ہندوستان حصہ چھ رودمت کی بدقسمتی یہ کہ اس سمجھ نائت کت آو یت قومس سورہ ارحمان پر پر دوک دن اور آز تم لوگ مذہب استحصال بیت کرن تو آسو نیٹس پہ تہد وچمت کہ بے ایمان بناونے خاطر یہ لکن ونان تھی پریو کلمہ پتہ دیو اس ووٹ مگر یہ قومس پت کنتھ اکس لچھ سی یوت نی بلکہ شین لچھن شہیدن ہند خون یت قومس اٹباری اگر خدا نخواست اس یہ پان تمہ غدالی ہند مرتقب گھو پہ روزو یمن فریب خورد تمن غدار حکمران ساتھ دون سون عاقبت تہ صحیح تیل کیل سون عاقبت خراب اور تھی ورو کس اکو من سہس ریاست جموں و کشمیر کن باشندن ہند تحفظ خطر آز تان یہ کت کران یت برعکس تھی وچو ریاست اس خصوصی سٹیٹس یموی نام نہاد لیڈرو تھومت اس سہو ساروی کھت پامال دلی من چھ کن جائیں 370 کن جائیں یہ خصوصی پوزیشن کن سٹیٹس کی مگر تتک وزیر اعلیٰ تتک یہ منسٹرس تم کل تھوت تلت کت کر ریاست جموں و کشمیر یم ایجنٹ یہ بنت گھن ہندوستان کس 2% ووٹس پہ تیت وزیر اعلیٰ بنت ہیکن یم کیا ہیکن یم قوم خطر کرت یم کیا ہیکن یت قومس دت تو وچو کجریوال اوتر بنو تمس گئی نی بل پاس کی اس نے اس کرسی کو ٹھوکر مار دی اور اس کرسی کو تھوکا اور جس کو یہ چاٹ رہے ہیں جن تھوکوں کو یہ وہاں جا کے چاٹ رہے ہیں ہمارے یہ نام نہاد حکمران کاش ان میں غیرت ہوتی تو انہوں نے کب کا اس کرسی کو
ٹھوکا ہوتا کسی اور جگہ, ٹھوکر ماری ہوتی اس کرسی کو, لانت ماری ہوتی اس کرسی کو, اگر انہیں اس قوم کی عزت اور اس قوم کے وقار کا کوئی تحفظ ہوتا ان کے پاس, کوئی پالیسی ہوتی ان کے پاس, لیکن ان کے پاس صرف اور صرف اقتدار مقصد ہے, اور حصول اقتدار کے لیے یہ ساری وادی کو اگر دریا برد بھی کرنا چاہیں یہ کر سکتے ہیں, اور لوگوں کے فائدے کے لیے یہ لوگ کچھ نہیں کر سکتے ہیں. اور اس امید کے خاص کر اس نیو جنریشن چھ اس ونان یہ یہ سائنٹیفک دور, اس ونان یہ علمی دور, اگر سانین زٹھن یمو دھوکہ دیت لا علمی مز, مگر آج یہ سون کوالیفائڈ نوجوان چھ یہ کیا یت فریبس مز, یہ کیا یت دھوکس مز, یہ وچھان چھ سانہ قوم حال کیا چھ, سون یہ سٹوڈنٹ دل پرنہ گسان تی یا لاش یوان یا تم جیل آسان کہو دلیل کیا یہ اس پاور سون وسائل سی اوتر دل یم سات محترم قائد تحریکس یہ صحت بگڑی پہ تم سیت گمت تک چھ میٹرو چلان اتھ پاورس پہ مے دپ ہے یہ لنجی پکان سلہ سندس غلام نس عبدالرحمان نس زونی ہند زمین مز ٹاور واور بن بہ ہوں چلان میٹرو تیل ددان میون خون ددا عش کر پہ مے تاون مے ونان تھی بھنا مے بھ. اور آج کے دور میں یہ کمپیوٹر ایج, یہ گھس ٹوہ گھنٹہ پاور آسن, اور یل اس پاور آس کی سن اس نو پود آس سہ ان پڑھ, مگر تمہیں دن ونہ پار تعلیمی بالغا پہ ونس سرو شکشا ابھیان تک مز تک تعلیمی ہند نظام سہ ون بہت سات یہ ونس, مگر عمل تھوڑ امس سہ کنیکشن کمزور لہذا ان چیزوں کی طرف ہمیں دھیان دینا ہے, لہذا لازمی دینا ہوگا, اگر نہ تمو کی تیل ہیکن اس کا عذاب الہی نش بچیت کہیں ہیکن اس عذاب الہی نش بچیت. لہذا بہ کر محتبان تو مخلصان گزارش ان وال الیکشن یمن ونکس آن گوئنگ الیکشن یمن نش بالکل دور روزن, اور پتہ یم زن ضمنی انتخابات پتہ باقی کت تہ ونان ہے یم ہسا حریت ول ونان بائیکاٹ کریو ام سی نیشنل زینان پی ڈی پی روزان اس ونان یہ سوری ووٹ گسان منموہن سندس دستانس سہ ونان پتہ چاہے محبوبہ استن چاہے عمر عبداللہ استن چاہے پی سی استن چاہے آزاد امیدوار استن یم لیجٹمیز کران یم یہ مضبوط کران یہ ہندوستانس یہ تم سندس دستانس گھا ووٹ پتہ سہ کیش کران دپان ہے کس ونان جموں کشمیر لوک یسان آزادی تم اچھے ست پھر تمہوں غیر متزلزل یقین سنس جمہوریت پہ یہ سہ کیش کران یہ تم لن یہ تم ووٹ تر یہ کیش کر دل مز یہ پتہ بین الاقوامی فورمن مز یہ منموہن جی اگر نا یہ درامت آیا کی تمس میل ہے تم سس اچھا یہ کھا کی یہ پنہ وتو بربادی کران اکن خون تیوان اکن ہرتال تران اکن جلسہ جلوس تران اکن زاس دہ مز نو نہال اکھ تو دہ شہید بھی کر سی پتھر یہ سی بھائی یہ ساری عمل کر مگر یہ تھوان سپان سی ساری چیز پکان ست سا یہ صحیح طریقہ کی بلکہ سون گھس یکوائے آن گھو یمو الیکشنوں ذریعہ پیغام دن دنیا بڑھ پہ بھارت یہ انٹلیکچوئل طبقہ تم گھوس ونشر تہندس نہ یہ مالس کن نہ فلائی اوورس کن نہ ریلوے اسٹیشنس کن امس بنان ساری چیز مگر تھی نیو تھی تر تھپ برائی کرم ثس تو آبادی ہندوستان آباد مگر لکھن کور لکھن پور اکنوی اکنوی یور کن اس پن جاگیر اس یت کن یتھو تت کن روزو زند اس منگو نو تہی ول اس تی تم کیتھا تی منگو نا سی دمو تا اس گونتھی گارنٹی مگر اس دیو یہ حق اس یہ حق چھن آمت قوت کس بلبوتس پہ طاقت کس بلبوتس پہ اس یھان جموں کشمیر مز یہ گھس آس یہ استفصال رائے عامہ کے ذریعہ یت چس انسانس یت پریت کس فردس گھس یہ حق ان دن کہ سہ کتھ کر پن مستقبل تعمیر لہذا یہ ووٹ تھون بچائت اس یہ ووٹ تمی دہ کاسٹ کرن یہ ووٹ اس تم دہ تر یم دہ سون تقدیر بن تقدیر ساز عمل آج سمجھ بن تمہ ووٹ سون تقدیر ان شاء اللہ
توتان بچری تھون ات ووٹس استحصال دن کرن کی اور یہ دن ہندوستان کن گماشتن یا ہندوستان کن نام لیوان یتی تین حقس من گشن سین کا کی حرکت گتن یم چھ تیم غلط نوشن نین تیم چھ ونان یہ یمش اچھی چھ اس کے استراو لہذا ات پٹ چھ غور کرن پتہ چھ انشاءاللہ بو سوتا یقین سان ونان انشاءاللہ تعالی سورج آزادی کا سورج طلوع ہو جائے گا انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ کے دیر اللہ کے گھر میں دیر ہے لیکن اندھیر نہیں